बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, गुफ्तार अकेडमी की जानिब से मैं प्रोफेसर शिराज सागर एक बार फिर हाज़िर खिदमत हूँ। आज भी हम 11वीं जमात के 10वें सबक का मुताला करेंगे, जिसमें दो खतूत हैं। पहले ख़त पर हम लेक्चर दे चुके हैं, जो कि इस सबक पर हमारा पहला लेक्चर है। आज हम इस सबक पर दूसरा लेक्चर देंगे, जिसमें दूसरे ख़त को पढ़ेंगे और उसकी वजाहत करेंगे, उसकी तशरीह करेंगे। तो आइए सबसे पहले देखते हैं कि इस दूसरे ख़त का तारुफ क्या है और इसमें क्या पेश किया गया है। तो ये मकातीब इकबाल वो माखज़ है जहाँ से हमारा सबक लिया गया है, दो खतूत लिए गए हैं। तो दूसरे ख़त में इकबाल ने अपने दांत के दर्द का तज़किरा किया है, अपनी कुछ मसनवियों का जिक्र है, मकतूब अलैह के अशार की तारीफ़ की है और उनसे दिबाचा लिखने की दरख्वास्त की है, और कलकत्ता के हालात का भी तज़किरा इसमें मिल जाता है। तो आइए बिला ताख़ीर इसको पढ़ते हैं जी। अकबर इलाहाबादी के नाम, आपको याद होगा कि पहला जो ख़त है वो मौलाना गिरामी के नाम था, जबकि ये दूसरा ख़त अकबर इलाहाबादी के नाम है, जो कि एक अहद साज शायर हैं। और इकबाल जो हैं वो अकबर इलाहाबादी की बहुत इज़्ज़त करते थे और उनको उनको अपने से ज़्यादा मोतबर और बुज़ुर्ग हस्ती समझते थे और उनकी तकलीद भी करते थे। ये ख़त लिखा गया है 14 सितंबर 1918 को लाहौर से। लिखते हैं कि मखदूमी अस्सलामु अलैकुम। अजीज तलबा, खादिम की ज़िद है मखदूम, खादिम खिदमत करने वाला, और मखदूम जिसकी खिदमत की जाए। तो मखदूमी मेरे मखदूम, ये जो लफ्ज़ है ये आप किसी अपने से मुअज़्ज़ज़ मोतबर और अपने से कोई सीनियर जो बड़ा हो उसको आप कह सकते हैं मखदूमी, या कोई काबिल ताज़ीम हस्ती है तो उसके लिए भी ये इल्काब इस्तेमाल हो सकता है। तो कहते हैं कि मेरे मखदूम अस्सलाम वालेकुम, वाला नामा अभी मिला। ये वाला नामा जो है मोहब्बत नामा कह सकते हैं, ठीक है। वाला वैसे इसका लफ्जी मतलब होता है बुजुर्ग या ऊंचा, लेकिन वाला नामा कोई ऐसा ख़त जो किसी बुजुर्ग हस्ती से मिले, किसी मोतबर शख्सियत से मिले, और इसको हम वैसे मोहब्बत नामा भी कह सकते हैं। तो कहते हैं कि वाला नामा अभी मिला, अल्हम्दुलिल्लाह के खैरियत है, यानी सब ठीक ठाक है। अभी तो मुसलमानों को और उनके लिटरेचर को आपकी सख्त ज़रूरत है। लिटरेचर अंग्रेज़ी लफ्ज़ है, मतलब अदब को। अल्लाह ताला आपको उम्र हिजर अता फरमाए। तो ये एक तरह से तलमीही जुमला है। हज़रत हिजर अलैहिस्सलाम, चूँकि उनके बारे में कहा जाता है कि वो हमेशा के लिए ज़िंदा हैं, नज़र नहीं आते और हिदायत और रहनुमाई के फ़राइज़ अंजाम देते हैं, और बड़ी लंबी उम्र है उनकी। उन्होंने जो है आब हयात पी रखा है वगैरह वगैरह। तो इस हवाले से अगर किसी को लंबी उम्र की दुआ देनी हो तो कहा जाता है कि अल्लाह ताला आपको उम्र हिजर अता फरमाए। फिर लिखते हैं कि मैं 9 सितंबर को लाहौर वापस आ गया था, मगर तुर्शी के ज़्यादा इस्तेमाल से दांत में सख्त दर्द हो गया, जिसने कई रोज तक बेकरार रखा। तुर्शी यानी खटास, कोई खट्टी चीज़ खा ली उन्होंने, जिसकी वजह से दांत में दर्द हो गया। तो अजीज तलबा, पहले ख़त में भी उन्होंने अपनी बीमारी का जिक्र किया था, जोड़ों के दर्द की बीमारी जो पाँव के जोड़ों में हो गई थी, और इस ख़त का आगाज़ भी उन्होंने दांत के दर्द से किया है। अब खुदा के फजल से बिल्कुल अच्छा हूँ। रिसाला ईस्ट एंड वेस्ट अंग्रेजी के अगस्त के नंबर में डॉक्टर अब्दुल रहमान साहिब ने एक रिव्यू दोनों मसनवियों पर लिखा है। ये एक अंग्रेजी रिसाला है जो कि रोम से जारी होता था, और उसके अलावा इंडिया में शिमला से भी इसको जारी किया जाता था। ये अंग्रेजी में पब्लिश होता था। अगस्त के नंबर में, नंबर से मुराद शुमारा नंबर होता है, क्योंकि ये माहनामा था या माहवार इसको शाया किया जाता था हर महीने, और हर महीने जो रिसाले जो जारी होते हैं उनको नंबर दिए जाते हैं, ठीक है। नंबर से मुराद के पहला
پہلا ایڈیشن نمبر 1 ہوتا ہے، اس کے بعد اگلے مہینے نمبر 2، پھر نمبر 3. تو اس طرح شماروں کی پہچان رہتی ہے کہ کون سے نمبر میں، کس مہینے کے کس شمارے میں. تو اگست کے مہینے میں جو شائع ہوا تھا، ظاہر ہے اس کو بھی نمبر دیا گیا ہوگا، تو اس اگست کے مہینے سے مراد اگست کے شمارے میں. ڈاکٹر عبد الرحمان صاحب نے ایک ریویو کا مطلب تبصرہ، ٹھیک ہے. ڈاکٹر عبد الرحمان کا تعارف میں تشریح کرتے ہوئے کروں گا. دونوں مثنویوں پر لکھا، یہاں دونوں مثنویوں سے مراد ہے ایک اسرار خودی اور دوسری رموز بے خودی. نہایت قابلیت سے لکھا ہے. اگر اس ریویو کی کوئی کاپی مل گئی تو ارسال خدمت کروں گا، یعنی اگر اس تبصرے کی کوئی کاپی مجھے مل گئی تو میں آپ کو بھیج دوں گا. آج زمانہ میں ایک ریویو نظر سے گزرا. تو یہ زمانہ بھی ایک رسالہ ہے جو کانپور سے شائع ہوتا تھا، اور یہ بھی ماہ نامہ تھا. تو وہاں بھی اس کے بارے میں بھی کہتے ہیں کہ ایک ریویو نظر سے گزرا. زمانہ کے اسی نمبر میں، یعنی اسی شمارے میں آپ کے اشعار بھی دیکھیں جن کو کئی دفعہ پڑھا ہے اور ابھی کئی بار پڑھوں گا. تو ان کے اشعار کی تعریف بھی کی ہے. بالخصوص ایک نہایت مخلص نوجوان یہاں لاہور میں ہے، تاجر کتب ہے، اور مجھ سے کہتا ہے کہ شکوہ اور جواب شکوہ کو پھر شائع کرنا چاہیے، مگر مولانا اکبر دیباچہ لکھے. یہ مخلص نوجوان وہی ہے جس کا پہلے خط میں ذکر آیا ہے، میاں ریاض الدین، جو کہ کتابوں کے تاجر تھے. تو انہوں نے دو جو نظمیں ہیں اقبال کی، جو کہ ان کی وجہ شہرت بھی ہیں، شکوہ اور جواب شکوہ، ان کو دوبارہ کتابی صورت میں شائع کرنا چاہا. اور انہوں نے اقبال سے درخواست کی کہ اگر آپ مولانا اکبر کو کہیں کہ وہ اس کتاب کا دیباچہ لکھ دے تو میں اس کو ضرور شائع کروں گا. دیباچہ پیش لفظ کو کہتے ہیں، اور جو کسی بھی کتاب کے شروع میں ایک تعارفی مضمون ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں. دیباچہ کہہ لیں یا پیش لفظ کہہ لیں یا ایک تعارفی مضمون کہہ لیں. پھر اقبال لکھتے ہیں کہ میں نے آپ کی طرف سے ہر چند عذر کیا مگر وہ مصر ہے. ہر چند کا مطلب کہ کتنا ہی عذر کیا، بہانہ بنایا، ٹھیک ہے، مگر وہ مصر ہے، یعنی وہ مسلسل اصرار کر رہا ہے، یعنی مسلسل ضد کر رہا ہے. آخر میں نے اس سے وعدہ کیا کہ مولانا کی خدمت میں عرض کروں گا. تو لہٰذا اقبال عرض کر رہے ہیں ان کی خدمت میں. ایسی فرمائش کرتے ہوئے خجاب آتا ہے کہ مجھے آپ کی ضعف و ناتوانی کا حال معلوم ہے. حجاب آتا ہے یعنی شرم محسوس ہوتی ہے. ضعف و ناتوانی یعنی آپ کے بڑھاپے اور آپ کے بڑھاپے میں جو کمزوری ہے اس کا خیال آتا ہے، ٹھیک ہے. تو تاہم اگر کسی روز طبیعت شگفتہ ہو اور آلام و افکار کا احساس شگفتگی طبع سے کم ہو گیا ہو تو 10-15 سطور اس کی خاطر لکھ ڈالیے. طبیعت شگفتہ ہونا یعنی طبیعت کھلی کھلی ہونا، علم کی جمع آلام یعنی کوئی تکلیف، کوئی درد، فکر کی جمع افکار، شگفتگی طبع اس کا مطلب ہوتا ہے طبیعت کی شادابی. بہرحال اس پورے جملے کا مطلب یہ ہے کہ اگر کبھی آپ کی طبیعت ٹھیک ہو، پریشانیوں سے اور فکر سے نجات ہو، یا پھر آپ کی طبیعت بڑی بشاش ہو، شاداب ہو، تو پھر آپ اس کی خاطر 10-15 سطریں لکھ ڈالیے گا. یہ لڑکا آپ کا غائبانہ مرید ہے، یعنی ملے بغیر. لڑکا کون؟ میاں ریاض الدین. وہ اکبر الہ آبادی کے مرید ہیں، یعنی ان کو پسند کرتے تھے، ان کے معتقد تھے، ان کے مداح تھے. پھر لکھتے ہیں جی کلکتہ کے فساد کے حالات اخبار میں پڑے تھے، آج مزید حالات پڑے، خدا تعالی مسلمانوں پر فضل کرے. مجھے بھی کلکتہ سے بلاوا آیا تھا اور میں جانے کو قریباً تیار بھی تھا، مگر جب مطبوعہ خط کا مضمون والد مکرم کو سنایا تو انہوں نے فرمایا کہ حکام غالباً یہ جلسہ بند کر دیں گے. بعد میں ایسا ہی ہوا. تو کلکتہ کے فسادات کا اس میں ذکر ہے، مسلمان اور ہندوؤں کے درمیان جو ہوئے تھے. مطبوعہ خط یقیناً خط میں جو انہوں نے لکھا ہوگا، یا پھر ہو سکتا ہے کہ ایک دعوتی کارڈ ہو، اس لیے اس کو مطبوعہ کہا گیا ہے. تو اس میں جو اس کا مضمون تھا، یا مطلب جو بھی اس میں لکھا ہوا تھا، جو نفس مضمون تھا، وہ اقبال کے والد نے بھی پڑھا
تو ان کو محسوس ہوا کہ اس سے یہ ظاہر ہو رہا تھا کہ حکام یعنی حکمرانی کرنے والے یقیناً انگریز تھے، وہ اس جلسے کو نہیں ہونے دیں گے اور بند کر دیں گے۔ تو اقبال کہتے ہیں کہ بعد میں واقعی ایسا ہوا۔ محمد اقبال۔ تو یہ خط ہو گیا جی مکمل۔ اب آتے ہیں اس کی تشریح کی جانب۔ تو سب سے پہلے اکبر الہ آبادی کا جو ادبی مقام ہے اس پر بات کرتے ہیں۔ تو اکبر الہ آبادی ایک بہت بڑا نام، ان کو لسان العصر بھی کہا جاتا تھا۔ یہ ایک عہد ساز شاعر تھے، اگرچہ یہ ایک سیشن جج بھی تھے، لہٰذا اپنے عہدے پر کام کرتے ہوئے یہ کھل کر اپنے جذبات و احساسات کا اظہار نہیں کر سکتے تھے، اس لیے ڈکے چھپے لفظوں میں یا پھر طنز و مزاح کے انداز میں شاعری میں اپنے جذبات و احساسات کا اظہار کرتے تھے۔ عزیز طلبہ، جب سے انگریز ہندوستان میں آئے تھے تو انہوں نے حکمرانی کے ساتھ ساتھ اپنے کلچر کو بھی وہاں پہ مسلط کرنے کی کوشش کی تھی۔ تو مسلمان اس کلچر کو دیکھ کے، ان کا رہن سہن دیکھ کے اور ان کی ثقافت کو دیکھ کر احساس کمتری کا شکار ہو گئے تھے، اور مسلمان اپنی مذہبی، معاشرتی اور ثقافتی قدروں کو گھٹیا سمجھ رہے تھے، بلکہ اپنی ہر چیز کو گھٹیا اور انگریزوں کی ہر چیز کو اعلیٰ سمجھتے تھے۔ تو یہ جو سوچ مسلمانوں میں، یہ جو ذہنی پستی آ گئی تھی، تو یوں سمجھ لیں کہ یہ مسلمان ایک طرح سے گمراہ ہو گئے تھے۔ تو اکبر الہ آبادی کو بخوبی اس بات کا علم تھا، وہ جانتے تھے کہ مسلمانوں کی کمزوریاں کیا ہیں اور انگریزوں کی مکاریاں کیا ہیں، تو وہ ان چیزوں کو اپنی شاعری میں بیان کرتے تھے، لیکن طنز و مزاح کے انداز میں بیان کرتے تھے تاکہ ان پر کوئی قدغن نہ لگا دی جائے یا پھر ان سے باز پرس نہ کی جائے، کیونکہ وہ ایک سرکاری عہدے پر بھی فائز تھے۔ اس لیے ڈکے چھپے لفظوں میں یا بین السطور شاعرانہ انداز میں وہ تنقید کر جاتے تھے، طنز کر جاتے تھے، اور پھر شعر کے انداز میں آپ کچھ بھی کہہ دیں تو میرے خیال سے کوئی بھی برا نہیں مناتا۔ اس حوالے سے ایک شعر ہے جی ان کا: نظر ان کی رہی کالج میں بس علمی فوائد پر، گرالی چپ کے بجلیاں دینی عقائد پر۔ تو یہ ہے جی اکبر الہ آبادی کا تعارف، اور اقبال ان کو پیر و مرشد کہتے تھے، ان کی بڑی تعظیم کرتے تھے، ان کے بڑے عقیدت مند تھے، اس لیے ان کو خط لکھتے ہوئے بڑی عاجزی اور انکساری کا اظہار کر رہے ہیں، اور پھر یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ کے مسلمانوں کے ادب کو آپ کی بہت ضرورت ہے، اور ان کو لمبی عمر کی دعا بھی دے رہے ہیں۔ پھر اپنے دانت کے درد کا ذکر کرتے ہیں کہ جب سے میں لاہور 9 ستمبر کو لاہور واپس آ گیا تھا، مگر کچھ کھٹا کھانے سے یا کھٹاس کے استعمال سے میرے دانت میں سخت درد ہو گیا، جس نے کئی روز تک مجھے بے قرار اور بے چین رکھا، اور اب میں اللہ تعالیٰ کے فضل سے ٹھیک ہوں۔ پھر ایک رسالے کا ذکر کرتے ہیں، ایسٹ اینڈ ویسٹ۔ یہ جو رسالہ ہے یہ روم سے شائع ہوتا تھا، لیکن انگریزی میں شائع ہوتا تھا، لیکن ہندوستان میں بھی شملہ سے اس کو جاری کیا جاتا تھا، اور اس میں ڈاکٹر عبد الرحمن بجنوری جو ہیں انہوں نے اقبال کی دونوں مثنویوں پر یعنی اسرار خودی اور رموز بے خودی پر ایک تبصرہ یا ایک مضمون لکھا تھا، جس میں ان کی دونوں نظموں پر تبصرہ کیا گیا تھا۔ تو اسرار خودی جو ہے یہ 1915 میں اقبال نے اس کو شائع کروایا تھا، فارسی کی پہلی کتاب۔ پھر رموز بے خودی اس کا دوسرا حصہ ہے، جس کو 1918 میں شائع کیا گیا تھا۔ تو رموز بے خودی میں بھی اقبال نے ہمت، استقلال اور اجتماعیت کا درس دیا ہے۔ تو ان دونوں مثنویوں پر ڈاکٹر عبد الرحمن صاحب نے ایک تبصرہ لکھا تھا، جو کہ رسالہ ایسٹ اینڈ ویسٹ میں شائع ہوا تھا۔ تو اقبال ان کو یہ خبر دے رہے ہیں کہ میری دونوں مثنویوں پر
डॉक्टर अब्दुर्रहमान साहब ने एक तबसरा लिखा है। डॉक्टर अब्दुर्रहमान साहब जो थे, ये दर हकीकत मुरादाबाद में वकील भी रह चुके हैं, भोपाल में मुशीर भी थे। ये बहुत उर्दू अदब के नामवर नक्काद भी थे, और इन्होंने एक किताब लिखी थी गालिब की शायरी के हवाले से, महासने दीवाने गालिब। तो एक तरह से ये एक मुस्तनद नकाद समझे जाते थे, और इन्होंने इकबाल की दोनों नज़मों पर एक तबसरा भी लिखा था, और वो शाया किया गया था रिसाला ईस्ट एंड वेस्ट के अगस्त के शुमारे में। तो इकबाल अकबर इलाहाबादी को बता रहे हैं कि वो तबसरा इंतहाई काबिलियत से लिखा गया है, और अगर उसकी कोई कॉपी मुझे मुयस्सर आ गई तो मैं आपको वो भी भेज दूंगा। फिर इकबाल जिक्र करते हैं रिसाला ज़माना का, जो कि कानपुर से शाया होता था, और ये भी हर महीने शाया होता था। तो इकबाल कह रहे हैं कि मैंने ये रिसाला पढ़ा है, उसमें आपके अशार भी देखे हैं, यानी अकबर इलाहाबादी के अशार, और कई बार पढ़े हैं और अभी कई बार पढ़ूंगा, और उन अशार की इकबाल ने अपने लफ्ज़ों में तारीफ भी की है। फिर जिक्र करते हैं निहायत मुखलिस नौजवान का, यकीनन वो मियाँ रियाज हैं, मियाँ रियाजुद्दीन, जिनका जिक्र जो है पहले ख़त में भी आया है, जो कि लाहौर के ताजर कुतुब हैं, अदब नवाज शख्सियत हैं। तो उन्होंने इकबाल से कहा था कि मैं शिकवा को, यानी इकबाल की दो मशहूर मारूफ जो नज़में हैं, शिकवा और जवाब शिकवा, इनको दोबारा शाया करना चाहता हूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ कि उसका दिबाचा अकबर इलाहाबादी लिखे। तो मियाँ रियाजुद्दीन अकबर इलाहाबादी के गायबाना मुरीद थे, उनके अकीदतमंद थे, उनको पसंद करते थे, और उन्हीं से लिखवाना चाहते थे। बकौल बर्नार्ड शाह, अकीदत का सीधा ताल्लुक दिल से होता है, दिमाग से नहीं। तो जो लोग दिल से पसंद आ जाते हैं, दिल में उतर जाते हैं, दिल में जगह बना लेते हैं, दिल में घर कर लेते हैं, तो फिर उनसे अकीदत हो जाती है। तो मियाँ रियाज साहब, वैसे तो इकबाल खुद भी अकबर इलाहाबादी के मुरीद थे और उनके अकीदतमंद थे, और मियाँ रियाज साहब भी उनके अकीदतमंद थे। तो इन दोनों की ख्वाहिश थी, लेकिन इकबाल मियाँ रियाज की ही बात कर रहे हैं कि वो चाहते हैं कि आप दिबाचा लिखें। तो दिबाचा जो है वो मैं पहले भी बता चुका हूँ कि किसी भी किताब का जो तारुफी मजमून होता है उसको दिबाचा कहते हैं, या उसको पेश लफ्ज़ भी कहा जा सकता है। तो इकबाल कहते हैं कि मैंने आपकी जानिब से मैंने बहुत बहाना बनाया है मियाँ रियाजुद्दीन से, चूँकि मैं जानता हूँ कि आप बीमार हैं, या आप अब ज़ोफ़ नातवानी के आलम में हैं, लिहाजा शायद आप ना लिख पाएँ, वक्त ना निकाल पाएँ, और मुझे शर्म आती है कि मैं इस आलम में आपसे इस बात की फरमाइश करूं। लेकिन इसके बावजूद आप अगर किसी दिन आपकी तबीयत हशाश हो, बशाश हो, या आपकी तबीयत बेहतर हो और किसी किस्म की परेशानी ना हो, तो 10-15 सतूर उस लड़के के लिए लिख दीजिएगा, वो आपका गायबाना मुरीद है। तो इकबाल ने चूंकि वो अपने से बड़े और मुहतरम जो शख्सियत हैं उनको ख़त लिख रहे थे, तो उन्होंने आजिज़ी और इंकिसारी का दामन हाथ से नहीं जाने दिया। अगरचे वो ख़ुद भी एक बहुत बड़ी शख्सियत थे, और हिंदुस्तान गिर तो गया, बल्कि मगरब के बाकी ममालिक में भी उनका कलाम पढ़ा जाता था, उनका नाम जो है वो सब जानते थे, और हिंदुस्तान के तो हर चप्पे में लोग उनसे वाकिफ़ थे। लेकिन फिर भी चूँकि वो ख़त खुद लिख रहे थे, और एक तरह से एक सिफारिश कर रहे थे मियाँ रियाजुद्दीन के लिए कि वो मेरी दोनों नज़में जो है वो शाया करना चाहता है, और उसकी फरमाइश है कि अकबर इलाहाबादी इसका दिबाचा लिखें। तो अपने ही अंदाज में उन्होंने बड़ी आजिज़ाना एक दरख्वास्त की है कि अगर किसी दिन तबीयत ठीक हो तो लिख दीजिए, वो लड़का आपका गायबाना मुरीद है। फिर हिंदू मुस्लिम फसादात का इसमें तज़किरा आया जी। तो अजीज तलबा, 1905 में जो सूबा बंगाल की तकसीम हुई थी, तो मुसलमान उससे खुश भी नहीं थे, और फिर हुआ क्या था
کہ مسلمانوں کو جو سیاست میں جو نمائندگی بھی نہیں دی گئی تھی، اور مسلمانوں کی کچھ جو فرمائش تھی یا ان کے مطالبات تھے وہ بھی نہیں مانے گئے تھے۔ مسلمان چاہتے تھے کہ ان کو علیحدہ جداگانہ انتخاب کا حق دیا جائے، وہ بھی تسلیم نہیں کیا گیا تھا۔ تو انہوں نے ایک احتجاجی جلسہ بھی رکھا تھا، اور پھر ہندو اور مسلمانوں کے درمیان جو ہے وہ قتل و غارت ہو رہی تھی، فسادات ہو رہے تھے، اور انگریز تو چاہتے بھی یہی تھے۔ وہ تو شروع سے ہی یہ کہتے رہے ہیں کہ ہندوستان کے لوگوں کو آپس میں تقسیم کرو، ان کو آپس میں لڑاؤ اور ان پر حکومت کرو، اور یہی وجہ تھی کہ وہ اتنی دیر تک یہاں پر رہے اور حکومت کرتے رہے، اور ہندو مسلم سکھ آپس میں ہی لڑتے رہے۔ تو ان کی یہ پالیسی بہت کامیاب رہی۔ تو یہ بار بار جو فرقہ وارانہ اور لڑائیاں جھگڑے اور فسادات ہوتے رہے، ان کا ہندوستانیوں کو بہت نقصان ہوا اور انگریزوں کو ہی فائدہ ہوتا رہا۔ تو مسلمانوں نے ایک احتجاجی جلسہ رکھا تھا جس میں اقبال کو بھی دعوت دی گئی تھی۔ تو اقبال اس طرح کے جو جلسے جلوس ہوتے تھے وہاں جایا کرتے تھے، ان کو خصوصی طور پر بلایا جاتا تھا، اور وہ وہاں جا کر اپنی نظمیں یا اپنا کلام پڑھا کرتے تھے، جسے سن کر ہندوستان کے مسلمانوں میں ایک نیا جذبہ، ایک نیا جنون پیدا ہوتا، اور ان کو احساس ہوتا کہ ہم انگریزوں سے نجات پا سکتے ہیں، یا ہمارا ماضی اتنا سنہرا ہے تو ہم دوبارہ عظمت رفتہ کو یاد کرتے ہوئے دوبارہ جو ہے اپنا عروج حاصل کر سکتے ہیں۔ تو ان کو شرکت کی دعوت دی گئی تھی، لیکن اقبال کہتے ہیں کہ جب میں نے اپنے والد کو وہ ایک دعوتی جو خط تھا وہ دکھایا، تو اس کو پڑھ کر میرے والد صاحب نے کہا کہ لگتا ہے کہ یہ جلسہ جو ہے جس میں آپ کو شرکت کی دعوت دی گئی ہے، وہ حکام یا جو کلکتہ کے جو انتظامیہ ہیں وہ اسے بند کر دے گی۔ تو اقبال کہتے ہیں کہ بعد میں واقعی ایسا ہوا۔ تو آخر میں ایک اور شعر لکھتا چلوں، ہندوستان میں ہندوؤں اور مسلمانوں کے درمیان جو فسادات تھے اس کے حوالے سے اقبال لکھتے ہیں کہ تقدیر کے قاضی کا یہ فتویٰ ہے ازل سے، ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات۔ تو مسلمانوں کے ساتھ ایسے ہی ہوا تھا جی، کہ جرم ضعیفی کی سزا ملی تھی، اور اللہ تعالیٰ نے انگریز ہم پر مسلط کر دیے تھے، اور مسلمانوں کی اچانک جو ہے ان کی حکمرانی کی موت ہو گئی تھی۔ تو عزیز طلبہ، آج کا لیکچر بھی مکمل ہوا۔ اس دوسرے خط پر بھی جو میں نے لیکچر دیا ہے امید ہے کہ آپ کے لیے مفید ثابت ہوا ہوگا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔